आगाज में आपको बताएं, तहरीक इंसाफ CTI ग्राउंड में जलसे की जिद से पीछे हट गई है। जलसे का मकाम तब्दील कर दिया गया है। तहरीक इंसाफ पंजाब के सदर शफकत महमूद ने VIP ग्राउंड में जलसे का ऐलान कर दिया। PTI ने बगैर इजाजत चर्च के ग्राउंड में जलसे की तैयारियां जारी रखी। पुलिस ने एक्शन लेते हुए सामान हटाया। उस्मान डार समेत कई कारकुनान को हिरासत में ले लिया। जिला इंतजामिया ने कहा है कार्रवाई मसीही बिरादरी की दरखास्त पर की गई। PTI की सियालकोट में मसीही बरादरी की निजी मलकियत CTI ग्राउंड में जलसे की जिद। बिला इजाजत जलसे की तैयारियों पर पुलिस इन एक्शन। क्रेन आई, सामान हटाया। कारकुनों के एहतजाज पर आंसू गैस भी चली। उस्मान डार समेत मुतादिद कारकुनों की गिरफ्तारियां भी हुई। सियालकोट में सियासी दर्जा हरारत बढ़ गया। इमरान खान आज सियालकोट आएगा, ये लोग हमें जेलों में डाल देंगे। पुरअमन जलसा करना हमारा आईनी और कानूनी हक था। एक दिन पहले इन्होंने कहा यहाँ से सब कुछ उठा दो। कार्रवाई के खिलाफ PTI कारकुनान सड़कों पर आ गए। पुलिस ने कंटेनर लगाकर CTI ग्राउंड के दाखिली और खारजी रास्ते बंद कर दिए। डिप्टी कमिश्नर सियालकोट ने कहा कार्रवाई मसीही बरादरी की दरखास्त पर की गई। क्रिश्चियन माइनॉरिटीज है, उनकी तरफ से भी ऑब्जेक्शन रेज हुआ। हमारे पास बहुत सारे जो है वो लेटर्स आए कि हम इस जगह के ऊपर हमारी जो है वो मुकद्दस जगह है, यहाँ पर सियासी जलसे की इजाजत नहीं दे सकते। इंतजामिया के एक्शन के बाद PTI ने जिद छोड़ दी। अब जलसा CTI की बजाय VIP ग्राउंड में होगा। जिस तरह इंतजामिया ने तशद्दुद किया है, इसकी हम पुरजोर मजम्मत करते हैं। मैं डिप्टी कमिश्नर को कहता हूँ, तुमने 3 MPO लगाई है, 1 घंटा अंदर हामिद रजा को, मुमर डार को, उस्मान डार को रिहा करो। जिले इंतजामिया ने चर्च के ग्राउंड में सियासी सरगर्मी के खिलाफ मसीही बरादरी के एहतजाज के बायस जलसे की इजाजत नहीं दी थी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जलसागाह से गिरफ्तार किए गए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा उस्मान डार को जफरवाल से दोबारा सियालकोट पुलिस के हवाले कर दिया गया। सियालकोट से गिरफ्तारी के बाद उस्मान डार को जफरवाल के थाना लेसर में रखा गया। उस्मान डार के मुताबिक उन्हें पुलिस वैन में नारोवाल और शकरगढ़ के मुख्तलिफ थानों में रखा गया। उस्मान डार को अब सियालकोट लाया जा रहा है। मजीद तफसीलात जान लेते हैं अपने नुमाइंदे अली रजा से। अली रजा, बताइएगा उस्मान डार को रिहाई मिल चुकी है या नहीं, इस वक्त वो कहाँ हैं? जी बिल्कुल, यहाँ पर मैं आपको ये बताता चलूँ कि सुबह जब पुलिस ने उस्मान डार को जलसागाह से जो है वो गिरफ्तार किया तो सियालकोट पुलिस की जानिब से है जो वो उस्मान डार और उनके दीगर जो दर्जनों साथी थे उनको नारोवाल जेल मुंतकिल किया गया और नारोवाल के मुख्तलिफ थानों के चक्कर लगवाते हुए उसको जो है वो शकरगढ़ पुलिस के हवाले कर दिया गया। जबकि शकरगढ़ पुलिस ने जो है वो उस्मान डार और दीगर जो उनके कारकुन थे उनको सरहदी थानों के चक्कर लगवाने के बाद जो है वो बिल आखिर जफरवाल के जो थाना लेसर है वहाँ से पसरूर पुलिस के जो DSP हैं मलक आमर, उनके हवाले कर दिया गया है। इस वक्त जो है जो उस्मान डार है वो पुलिस के हमरा जो है वो सियालकोट की तरफ रवाना हो चुके हैं। ठीक है, इस वक्त सियालकोट की तरफ रवाना हो चुके हैं उस्मान डार। बहुत शुक्रिया आपका अली रजा। आगे बढ़ेंगे। चेयरमैन PTI इमरान खान कहते हैं कि वो आज सियालकोट जाएंगे। कोई शक नहीं, इम्पोर्टेड हुकूमत ने सियालकोट में हमारी क़यादत और कारकुनों के खिलाफ जो किया वो इश्तियाल अंगेज है। इमरान खान ने ट्वीट किया है कि मुजरिमों का ये ग्रुप जमानत पर रिहा है। हमारी हुकूमत ने इनके किसी जलसे धरने जलसे को कभी नहीं रोका क्योंकि हम जमहूरियत के लिए पुरअज़्म हैं। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज कहती हैं कि हुकूमत की अव्वलीन जिम्मेदारी मुल्क में बसने वाली तमाम अक़लियतों के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ है। उन्होंने ट्वीट किया, कहा कि मसीही बरादरी का रोज़ से सरापा एहतजाज है कि चर्च के ग्राउंड में जलसा इबादतगाह की तौहीन है। जलसा करना PTI का हक है, लेकिन मजहबी जज्बात को ठेस पहुँचाना ना हक है ना ही इसकी इजाज़त दी जाएगी। तहरीक इंसाफ ने सियालकोट के VIP ग्राउंड में जलसे की तैयारियां शुरू कर दी हैं। इमरान खान अवामी जलसे से खिताब करेंगे। अभी क्या इंतजाम किए जा रहे हैं, उस्मान इकबाल से हम जानेंगे। बिल्कुल, आज सियालकोट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा था 12 पत्थर ग्राउंड में, जिसे ज़िले इंतजामिया ने जो है वो उसकी इजाज़त ना दी और वहाँ पर आज पुलिस की जानिब से कार्रवाई की गई और तमाम जो इंतजामात थे उनको जो है वो दरम बरम कर दिया गया, जिसके बाद जो है वो
پاکستان تحریک انصاف نے جو ہے وہ VIP کرکٹ گراؤنڈ میں جو ہے وہ جلسہ کرنے کا جو ہے وہ اعلان کیا ہے، اور میں اس وقت VIP گراؤنڈ میں موجود ہوں۔ یہاں پر جو ہے وہ جلسے کے انتظامات جو ہیں وہ شروع کر دیے گئے ہیں۔ پرانی جو جلسہ گاہ تھا وہاں سے کرسیاں، کنٹینرز اور لائٹس جو ہیں وہ یہاں پر جو ہے وہ اب منتقل کی جا رہی ہے۔ میرا کیمرہ مین اگر آپ کو دکھا سکے تو یہاں پر جو ہے وہ انتظامات جو ہیں وہ زور شور سے جاری ہیں، لائٹس جو ہیں وہ یہاں پہ پہنچائی جا رہی ہیں۔ اسی طرح جو چیئرز ہیں اور سٹیج اور کنٹینر جو ہے اس کو لگانے کی تیاریاں جو ہیں وہ مکمل کی جا رہی ہیں۔ آج شام 7 بجے کا ٹائم جو ہے وہ اس کا بتایا گیا ہے کہ سابق وزیر اعظم عمران خان جو ہیں وہ آج یہاں پر 7 بجے جلسہ عام سے خطاب کریں گے، اور دیگر جو قائدین ہیں وہ بھی یہاں پر آئیں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اطلاعات مل رہی ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکنان اور عثمان ڈار، ان کے بھائی عمر ڈار اور دیگر لوگوں کو گرفتار کیا گیا تھا، ان کو رہا کر دیا گیا ہے۔ اب سے کچھ دیر پہلے ڈاکٹر فردوسہ شیخوان کا کہنا تھا کہ وہ یہاں پر جلسے میں موجود ہوں گے اور ورکرز کے درمیان ہوں گے، اور اس وقت سید پور روڈ پر VIP کرکٹ گراؤنڈ میں جو ہے وہ جلسے کی تیاریاں عروج پر ہیں، اور آج رات 7 بجے عمران خان یہاں پر جو ہے وہ خطاب کریں گے۔ جی، وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز نے کہا ہے کہ سیالکوٹ میں چرچ کی جگہ پر جلسے کی اجازت نہیں دیں گے۔ مسیحی برادری کو PTI کے جلسے پر تحفظات ہیں۔ لاہور میں میڈیا سے گفتگو میں کہا، قانون کو حرکت میں لا کر قانون کا احترام سکھایا جائے گا۔ ہم صرف اللہ کا پریشر لیتے ہیں یا پھر عوام کا؟ عمران نیازی، ایک بات بتا دوں، میں جمہوریت پسند ہوں، میں نے جیلیں کاٹی ہیں، میری پارٹی کی جیلیں کاٹی ہیں، لیکن تمہیں آئین اور قانون کے ساتھ کھلواڑ نہیں کرنے دیں گے۔ سیالکوٹ میں کہیں وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے کہا ہے تحریک انصاف کا رویہ صرف غنڈہ گردی پر مبنی ہے۔ مسیحی برادری نے سیالکوٹ میں اپنی جگہ کے استعمال پر احتجاج کیا تھا۔ پاکستان تحریک انصاف کو جلسہ کرنے سے روکا نہیں گیا، بلکہ متبادل جگہ بتائی گئی تھی۔ مسیحی برادری کے حقوق کا تحفظ حکومت کی ذمہ داری ہے۔ اسلام آباد میں پریس کانفرنس میں مریم اورنگزیب نے سوال کیا، عمران خان کس حیثیت سے خیبر پختونخوا حکومت کا ہیلی کاپٹر استعمال کر رہے ہیں؟ جلسے کی اجازت مانگی ہے پاکستان تحریک انصاف نے۔ جو یہاں گراؤنڈ ہے چرچ والا، اس میں وہ عبادت گاہ ہے، وہ استعمال کرتی ہے مسیحی برادری۔ جب نئی بات سنی گئی تو مسیحی برادری نے احتجاج کرنا شروع کر دی۔ پھر DC آفس نے ان کے ساتھ کمیونیکیٹ کرنا شروع کیا کہ آپ اپنے جلسے کی جگہ تبدیل کر دیں، لیکن کیونکہ رویے کے اندر نیگوسیشن اور ڈائیلاگ نہیں ہے، کیونکہ رویہ صرف گنڈا گردی کا ہے، کیونکہ رویہ یہ اختیار کر لیا گیا ہے کہ اقتدار کی کرسی پر بیٹھ کر بھی بدماشی کرنی ہے۔ خیبر پختونخوا کا سرکاری ہیلی کاپٹر، وہ شخص جو 1 ارب روپے کا ہیلی کاپٹر استعمال کرتا تھا 4 سال، وہ آج اپنے جلسوں کے لیے جو دوسروں پر انگلی اٹھا رہا ہے۔ PTI رہنما شری مزاری کہتی ہیں، ہم نہ ڈرے ہیں نہ ہی ڈریں گے۔ ابھی تو 20 تاریخ آئی نہیں اور آپ کی ابھی سے ٹانگیں کانپ گئیں۔ پہلے رانا ثناء اللہ دھمکیاں دے رہے تھے کہ اب امپورٹڈ وزیر خارجہ بھی خوفزدہ ہو گیا۔ رانا ثناء اللہ خواجہ آصف اور امپورٹڈ چور کان کھول کر سن لیں کہ ہمارے جلسے جاری رہیں گے۔ شری مزاری نے کہا کہ وہ سوال پوچھتی ہیں نیوٹرلز اور DG ISPR سے کہ کیا کارکنان کی پکڑ دھکڑ اور مار دھاڑ بھی رجیم چینج سازش کا حصہ ہے؟ آپ کو قوم کو جواب دینا ہوگا، آپ قوم کا ادارہ ہیں۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی نے کہا ہے عمران خان کی عوام میں مقبولیت دیکھ کر حکمران گھبرا گئے۔ جلسہ کرنا PTI کا بنیادی حق ہے۔ PTI کا جلسہ انشاءاللہ ہونا ہے اور لازمی ہوگا۔ جلسے کی تشہیر اور جوش پیدا کرنے کا مشکل کام جو اکیلا عثمان ڈار کر رہا تھا وہ اب نون لیگ اور حمزہ شہباز نے کر لیا ہے۔ شیخ محمد بن زائد ال نہیان متحدہ عرب امارات کے نئے صدر منتخب۔ شیخ خلیفہ بن زائد ال نہیان کی وفات کے بعد سپریم کونسل نے ابوظہبی کے حکمران شیخ محمد بن زائد ال نہیان کو صدر مقرر کیا۔ 61 سال حکمران، ملک کے تیسرے صدر ہیں۔ گزشتہ روز متحدہ عرب امارات کے سابق صدر شیخ خلیفہ بن زائد ال نہیان 73 برس کی عمر میں انتقال کر گئے تھے۔ وزیر اعظم شہباز شریف UAE کے صدر شیخ خلیفہ بن زید ال نہیان کی وفات پر تعزیت کے لیے آج لندن سے متحدہ عرب امارات پہنچیں گے۔ تعزیتی پیغام میں خلیفہ بن زید ال نہیان کی وفات کو امت مسلمہ کا بڑا نقصان قرار دے دیا۔
وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے اسلام آباد میں متحدہ عرب امارات کے سفارت خانے کا دورہ کیا. UAE کے سفیر سے شیخ خلیفہ بن زید ال نہیان کے انتقال پر تعزیت کی. تعزیتی کتاب میں لکھا، پاکستان مشرق وسطیٰ کے عظیم رہنما کو ہمیشہ یاد رکھے گا. وزیر خارجہ بلاول بھٹو کا جامعہ کراچی میں دہشت گردی کا نشانہ بننے والے چینی باشندوں کو خراج عقیدت. تعزیتی ریفرنس سے خطاب میں کہا، بلوچوں کے حقوق کو بہانہ بنا کر کراچی میں دہشت گردی کی گئی، چینی باشندوں کو نشانہ بنایا گیا، انصاف فراہم کریں گے. انہوں نے کہا کہ دہشت گرد حملہ پاک چین دوستی پر ہوا. پاکستان اور چین کا رشتہ لازوال ہے جو کبھی کمزور نہیں ہوگا. کوئی پاکستانی برداشت نہیں کر سکتا کہ مہمانوں کے ساتھ دہشت گردی کا واقعہ ہو. پاکستان نے پہلے بھی دہشت گردی کو شکست دی، اب بھی دے گا. یہ جو دہشت گردی کا واقعہ ہوا یہ پاکستان کی سرزمین پہ ہوا ہے. یہ صوبہ سندھ کا کیپٹل پہ شہر کراچی میں ہوا ہے اور ہمارے بلوچ بھائیوں کے جو حقوق ہیں ان کو بہانہ بنا کے یہ دہشت گردی کا واقعہ ہوا ہے. پاکستان کے یہ جو دوستی ہے یہ نہ صرف پاکستان کی ریاست اور چین کی ریاست کے درمیان ہے، یہ دوستی پاکستان کے عوام اور چین کے عوام کے بھی درمیان ہے. موسم کی بات کریں تو سورج نے آنکھیں ماتھے پر رکھ لی ہیں. شدید گرمی سے نواب شاہ، لاڑکانہ، جعفر آباد اور جھلمکسی سبی میں درجہ حرارت 50 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا پہنچا. راجن پور میں 49، حیدرآباد، میرپور خاص، مٹیاری میں درجہ حرارت 48 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. لاہور میں 46 ڈگری تک چلا گیا ہے. محکمہ موسمیات کے مطابق گرمی کی حالیہ لہر 16 مئی تک برقرار رہ سکتی ہے. کراچی میں آج بھی گرمی کا پارہ ہائی ہے. شہریوں کو ہیٹ سٹروک سے بچانے کے لیے مختلف اداروں کی جانب سے شہریوں کے لیے ٹھنڈے پانی کے کیمپ لگا دیے گئے ہیں. ایسے ہی ایک کیمپ میں موجود ہے نمائندہ نیوم مونا صدیقی. مزید تفصیلات ان سے جانتے ہیں. جی مونا صدیقی. جی، گزشتہ روز سے شہر قائد میں گرمی کا پارہ ہائی ہے. گزشتہ روز میں 41 ڈگری سینٹی گریڈ تک درجہ حرارت گیا. شہر قائد میں گرمی کی اس وقت بھی لہر برقرار ہے اور محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ آج بھی درجہ حرارت جو ہے 40 یا 40 سے تجاوز کر سکتا ہے. میں اس وقت یہاں پر موجود ہوں. شہر قائد کا یہ سینٹر کا علاقہ ہے جہاں پر گرمی سے بچنے کے لیے مختلف اداروں نے جو ہے ٹھنڈے پانی کے اسٹالز لگائے ہوئے. میرے کیمرہ مین محمد ذوالفقار آپ کو دکھائیں گے کہ یہ سیلانی اور کے الیکٹرک کی جانب سے پانی کا اسٹال لگایا گیا ہے. گرمی کی شدید لہر کے باعث یہاں پر اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اسٹال پر پانی ہے جو لوگوں کو فراہم کیا جا رہا ہے. ساتھ ہی ORS کے پیکٹ بھی دیے جا رہے ہیں. اس طرح چوکیوں پر یا سگنلز پر رک کر کے ان کیمپ سے جو ہے ٹھنڈا پانی ان کو دیا جا رہا ہے جس سے وہ اس گرمی سے بچاؤ کے لیے اس کو استعمال کر رہے ہیں. نہ صرف استعمال کر رہے بلکہ ایسے اداروں کو جنہوں نے اسٹال لگائے ان کو دعائیں بھی دے کر جا رہے ہیں. جی، براہ راست آپ کو لے چلیں گے اسلام آباد. مسلم لیگ نون کے رہنما احسن اقبال تقریب سے خطاب کر رہے ہیں. امریکہ جیسے یورپ جیسے ملکوں میں بڑے بڑے سٹورز بند ہو رہے ہیں اور ساری چیزیں آن لائن شاپنگ کے اوپر جا رہی ہیں، تو ہمارے جو خاص طور پہ SME سیکٹر ہے اس کے لیے بڑا اپرچونٹی ہے کہ وہ ضروری نہیں ہے کہ اپنے آپ کو فزیکل مارکیٹ اسپیس میں لے کے جائے. وہ گھر بیٹھ کے ہماری جو بوتیک بزنسز ہیں، جو فیشن بزنسز ہیں، جو ایتھنک پروڈکٹس ہیں، دیکھیے کتنی بڑی ایتھنک مارکیٹ امریکہ میں ہے اور وہ میں جب دیکھتا ہوں اس میں ہماری جو پاکستانی پروڈکٹس ہیں بڑی لمیٹڈ وہاں پہ ابھی پینیٹریشن ہے. انڈیا اس کو بڑی تیزی سے کیپچر کر رہا ہے. تو وی کین سروس دیز ایتھنک مارکیٹس ان نارتھ امریکہ، ان یورپ بہت بڑی ہے، مڈل ایسٹ میں ہے. سو ای کامرس کا ایک براڈ اسپیس ہے کہ جس میں بہت کچھ ہو سکتا ہے اینڈ وی ہیو ٹو انیبل اٹ. اینڈ تھرڈ از ای ایجوکیشن. یہ بھی آپ نے دیکھا کووڈ کے بعد اس میں ایک نئی ریولوشن آیا ہے اور اب پوسٹ کووڈ جو ہے ایک ہائیبریڈ ایجوکیشن کا ماڈل ہر جگہ ہر کسی نے پرماننٹ اسٹرکچر کے طور پہ اپنا لیا ہے. تو ہمارے پاس بھی موقع ہے کہ ہم اس سے جو ہمارا ہائی کوالٹی ریسورس ہے اس کو لیوریج کر کے اپنے پورے ملک میں تربیت اور تعلیم کو عام کر سکتے ہیں.
remote villages के अंदर we can give good education to our youth. अगर एक बिजली की तवील लोड शेडिंग से अवाम परेशान है। बिजली ने कब आना है और कब जाना है कोई नहीं जानता। बिजली की पैदावार और तलब में फर्क 4,500 मेगावाट से तजावुज कर गया है। बड़े शहरों में 6 से 8, देहात में 10 से 12 घंटे की लोड शेडिंग जारी है। तफसीलात इस रिपोर्ट में। बिजली आई, बिजली चली गई। मुल्क भर में अवाम बिजली की लोड शेडिंग से ज़हनी मरीज बन गए हैं। बिजली कब जाएगी, कब आएगी, किसी को नहीं पता। लाहौर के शहरी बिजली की लोड शेडिंग से परेशान। ना दिन को सुकून है, ना रात को चैन। ताजिर कहते हैं कारोबार तबाह हो चुके हैं। बिजली तो बिल्कुल आ ही नहीं रही है। एक ये पता है कि ये 1 घंटे बाद जानी है, वापसी करनी पता, वापसी आनी कब है ये हमें नहीं पता। 1.25 घंटा भी लग जाता है, 1.5 घंटा भी लग जाता है। पेशावर के अवाम भी घंटों बिजली से महरूम रहते हैं। मुल्तान में गर्मी में बिजली की आग मचोली जारी है। कारोबार बंद हो रहे हैं और अवाम खार। मुल्तान का आप दर्जा हरारत देख लें, गर्मी की शिद्दत देख लें, और उसके मुकाबले में 8-8 घंटे की गैर एलानिया लोड शेडिंग है। बिजली जो है सुबह जाती है 2 घंटे, उसके बाद फिर दोपहर को 2 घंटे चली जाती है। इस तरह वक्फे से बहुत ज़्यादा जाती है। फैसलाबाद के शहरी भी बिजली की दुहाई दे रहे हैं। घर में होते हैं, घर में लाइट ऑफ है, इधर आते हैं, इधर लाइट ऑफ है। पढ़ाई की समझ नहीं आती किस टाइम हमने पढ़ना है। मुल्क भर में बिजली की तलब और रसद में अदम तवाजुन 4,500 मेगावाट से तजावुज कर गया है। हुकूमत ने 1 मई से लोड शेडिंग खत्म करने का ऐलान किया था, लेकिन इस पर अमल दरामद नहीं हो सका। पिशावर के कोहाट रोड इंडस्ट्रियल ग्रिड स्टेशन पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकने सूबाई असेंबली फजल इलाही का धावा। पीटीआई रुकन फजल इलाही ने ग्रिड स्टेशन को बंद कर दिया। पिशावर पुलिस और वापडा इंतजामिया ग्रिड स्टेशन पहुंच गए हैं। मनासिर आप ये मुलाहिजा कर सकते हैं नियो की स्क्रीन के। ये मनासिर हैं पिशावर के कोहाट रोड इंडस्ट्रियल ग्रिड स्टेशन के, जहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकने सूबाई असेंबली फजल इलाही का धावा हुआ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन फजल इलाही ने ग्रिड स्टेशन को बंद कर दिया। पिशावर पुलिस और वापडा इंतजामिया ग्रिड स्टेशन पहुंच चुके हैं। मुल्क में पानी की शदीद किल्लत ने अवाम को बेहाल कर दिया है। अवाम, फसलें और जानवर पानी की राह तकते रह गए हैं। मुख्तलिफ इलाकों में एहतजाज भी किया जा रहा है। सादिकाबाद में किसानों ने मुर्गा बनकर पानी की अदम दस्तियाबी के खिलाफ अनोखा एहतजाज किया। सिब्बी में किसानों को चावल की काश्त न करने का सरकारी हुक्मनामा जारी कर दिया गया है। तफसीलात इस रिपोर्ट में। मुल्क भर में हर तरफ पानी की दुहाई है। अवाम, फसलें और जानवर सब पानी की बूंद बूंद को तरस गए। मुल्क में बारिश न होने से खुश्क साली ने डेरे डाल दिए हैं। पानी ना है तो भला। अंदरूने सिंध काजी अहमद में पानी की किल्लत के खिलाफ कौमी शाहराह से प्रेस क्लब तक एहतजाजी रैली निकाली गई। दरियाए सिंध जहां पानी का राज था, अब खुश्की ही खुश्की है। दरिया में अब पानी की जगह मट्टी और रेत उड़ रही है। हमारे जानवरों के लिए, जीने के लिए, फसलों के लिए। सादिक आबाद में किसानों ने मुर्गा बनकर पानी की अदम दस्तयाबी के खिलाफ एहतजाज किया। उनका कहना था शायद इस तरह हमारी आवाज इक्तदार के ऐवानों तक पहुंच जाए। डेरा गाजी खान तहसील कोहे सुलेमान के पानी के चश्मे और तालाब सूख गए। हर तरफ खुश्की ही खुश्की है। जहानिया में पानी की कमी ने कपास की फसल तबाह कर दी। किसान अपनी फसल को देखकर मायूस हो रहे हैं क्योंकि पानी का दूर दूर तक कोई निशान नहीं। डेरा बुगटी पीर कोह में पानी की किल्लत से हैजे की वबा आम हो गई। शहरियों ने मरकजी शाहराह पर धरना दे दिया। बारिशें न होने से दरिया और डैम खुश्क हो चुके हैं। मुल्क शदीद खुश्कसाली का शिकार है। बारिशों का फिलहाल कोई इम्कान नजर नहीं आ रहा। ऐसे में इंसानों के साथ साथ जानवर भी प्यास से बिलबिला उठे हैं। सिंध और जनूबी पंजाब में पानी की किल्लत। पीपल्स पार्टी के रहनुमा रजा रब्बानी ने मुश्तरका मफादात काउंसिल का इजलास 48 घंटों में बुलाने का मुतालबा कर दिया। कहते हैं सिंध और जनूबी पंजाब में पानी की किल्लत बैनुल सूबाई मामला बन चुका है। सूबों के दरमियान पानी की गैर मुनसिफाना तकसीम का सवाल शिद्दत इख्तियार कर चुका है। अवाम के साथ साथ जानवर और फसलें भी पानी की किल्लत से दो चार हैं। आबादी के साथ साथ उनके मवेशियों को नकल मकानी पर मजबूर किया जा रहा है।
اسلام آباد میں گرفتار 20 ینگ ڈاکٹرز کو رہا کر دیا گیا ہے۔ ینگ ڈاکٹرز کو پولیس نے پاکستان میڈیکل کمیشن کے باہر احتجاجی مظاہرہ کرنے پر گرفتار کیا تھا۔ ینگ ڈاکٹرز کا مطالبہ تھا کہ بیرون ملک سے میڈیکل کی تعلیم حاصل کرنے والے ڈاکٹر سے NLE-2 کا امتحان نہ لیا جائے۔ PMC نے امتیاز پاس کرنے والے 70% نمبروں کی شرط عائد کی ہے، جو کسی صورت قابل قبول نہیں۔ احتجاج ینگ ڈاکٹرز کو حکومت کے ساتھ کامیاب مذاکرات کے بعد رہا کر دیا گیا۔ پاکستان میڈیکل کمیشن کے ممبرز کی میرٹ کی بنیاد پر تقرریاں کی جائیں۔ پامی نے وزیر اعظم شہباز شریف اور وفاقی وزیر صحت عبدالقادر پٹیل کے نام خط لکھ دیا۔ خط میں کہا گیا ہے سابق وزیر اعظم عمران خان نے کسی میرٹ کے بغیر ممبرز کی تعیناتیاں کی ہیں اور اسلام آباد ہائی کورٹ PMC ممبرز کی تعیناتیوں کو اقربا پروری قرار دے چکی ہے۔ پاکستان میڈیکل کمیشن کے ممبرز کی میرٹ کی بنیاد پر تقرریاں کی جائیں۔ پامی نے وزیر اعظم شہباز شریف اور وفاقی وزیر صحت عبدالقادر پٹیل کے نام خط لکھ دیا ہے۔ خط میں یہ کہا جا رہا ہے کہ سابق وزیر اعظم عمران خان نے کسی بھی میرٹ کے بغیر ممبرز کی تعیناتیاں کی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ PMC ممبرز کی تعیناتیوں کو اقربا پروری قرار دے چکی ہے۔ ملک میں میڈیکل کی تعلیم کی فلاح کے لیے پاکستان ایسوسی ایشن آف میڈیکل اینڈ ڈینٹل انسٹیٹیوشنز میدان میں۔ پامی نے وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف وفاقی وزیر صحت عبدالقادر پٹیل کے نام خط لکھ دیا۔ خط میں موقف اختیار کیا کہ سابق وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے بغیر کسی میرٹ کے PMC ممبرز کی تعیناتیاں کی تھیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ بھی PMC ممبرز کی تعیناتیوں کو اقربا پروری قرار دے چکی ہے۔ سابق حکومت نے PMC میں ناتجربہ کار ڈاکٹرز کو تعینات کیا، جبکہ تجربہ کار اور بہترین شہرت یافتہ ڈاکٹرز کو نظر انداز کیا گیا۔ طبی پیشہ اور طبی تعلیم کو تباہ کن نتائج کی طرف لے کر جایا جا رہا ہے۔ خط میں مزید کہا گیا کہ نائب صدر PMC علی رضا سمیت دیگر ممبران کی متعصبانہ پالیسیاں ہیں۔ ممبرز کی نااہلی کی وجہ سے پاکستان عالمی میدان میں خطرناک حد تک اپنی جگہ کھو رہا ہے۔ MD کیٹ کی قیمت 600 سے بڑھا کر 6000 کر دی گئی۔ اربوں کا ٹھیکہ غیر قانونی کمپنی کو دینے کا معاملہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے بھی اٹھایا تھا۔ میڈیکل کالجز کی درجہ بندی میں من پسند کالجوں کو نوازنا بھی ایک بڑا سکینڈل ہے۔ غیر قانونی اور ناتجربہ کار کمپنی نے سینکڑوں طلباء کے مستقبل سے کھیلا۔ اگر آڈٹ کیا جائے تو بے ضابطگیاں سامنے آئیں گی۔ ناقص پالیسی کی باعث نجی ڈینٹل کالجز میں 1200 سے زائد سیٹیں خالی رہ گئی ہیں۔ نیوز بلیٹن سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ کچھ دیر میں حاصل ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ، آپ دیکھتے رہیے نیو نیوز۔